الجواب ده وعليكم السلام. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله مولانا العظيم. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دوستو اور بزرگو اور سننے والی مائیں اور بہنیں، سب سے پہلے یہ بات بتاتا چلوں کہ ہم کوئی بیان، کوئی تقریر، کوئی وعظ کے لیے جمع نہیں ہوئے ہیں. اصل ہمارا مقصد ہے اللہ کا ذکر کرنا، آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا، مراقبہ کرنا اور دعا کرنا. آج کے حالات میں ہم کو کس طرح زندگی گزارنا، اس کے بارے میں کچھ سننا. یہ ہر مہینے کے آخر میں ہم جمع ہوتے ہیں. اس سے پہلے ہم جمع ہوئے تھے رام پورہ میں، میاں جان مسجد میں. آج اللہ نے ہم کو یہاں ٹوپی والا مسجد میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. بس سب نیت کرو، میں اور آپ جو سنیں گے عمل کریں گے انشاءاللہ. آج جمعہ کی رات ہے، ایک پکی نیت کرے اللہ جل جلالہ ہم نوالہ کے سامنے کہ ہماری زندگی اب ہم کس طرح گزارے. میرے پیاروں، اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہو ہمارے ملک کے جو حالات ہے، جو ہمارے خود کے اپنے گھر کے حالات ہیں، اللہ کی قسم بہت سارے گھر ایسے ہیں چین سکون نہیں ہے. گھر میں کوئی قسم کا چین سکون نہیں. حالانکہ ہم کو جب گرمی لگتی ہے تو ہمارے گھر میں ایئر کنڈیشن شروع ہو جاتا ہے، ہم کو ٹھنڈ لگتی ہے تو کمبل، اچھے سے اچھا کمبل ہمارے گھر میں ہوتا ہے، اور جب ہم کو چاہا ہم نے چائے پی لیا، پانی پی لیا، کھانا کھا لیا. مطلب اللہ کی نعمتیں چاروں طرف سے ہے، مگر جو سکون، اطمینان، ہمارے آپس میں محبت، وہ سب ختم ہو گیا میرے پیارے. اس کی کیا وجہ ہوگی؟ دیکھو، اب تو ماشاءاللہ ویسے بھی یہ دیوالی تہوار کی چھٹیاں ملے گی، تو ہمارے جوانوں کو ایک مشق کرنا چاہیے، ایک پریکٹس کرنا چاہیے، ایک ارادہ کرنا چاہیے. جیسے آج جمعہ کی رات ہے نا، ارادہ کریں، میں بھی ارادہ کروں، آپ بھی ارادہ کریں کہ انشاءاللہ آج جو میں رات کو اپنے بستر پہ جاؤں گا اور صبح اٹھوں گا تو میری یہ نیت ہوگی کہ اب سے میری زندگی آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہوگی. اللہ کی قسم، پوری دنیا کے چکر لگاؤ، ہزاروں بزنس کرو یا ہزاروں بزنس میں گھاٹا اٹھاؤ، یا اللہ کی قسم کہیں بھی گھومنے پھرنے کے لیے چھٹیوں میں چلے جاؤ، چین سکون نہیں ملے گا. چین سکون ملے گا تو اللہ اور اللہ کے رسول کے طریقے میں ملے گا. آج ہمارا ایک عجب دماغ ہے کہ چھٹیاں آئی ہے تو کوئی کہتا میرے کو استنبول جانا، کوئی کہتا دبئی جانا، کوئی کہتا کہیں گھومنے کے لیے مہاراشٹرا پنجگنی کی طرف جانا. ٹھیک ہے، جائے، گھومنے جائے بھائی، چھٹی ہے، آرام ہے، فرحت ہے، سرور ہے، جائے، مگر یہ سوچ کر جائے کہ وہاں میرے کو آرام ملے گا، چین ملے گا، سکون ملے گا. اللہ نے ہم کو پیدا کیا، اللہ کو معلوم ہے میرے بندے کو سکون کہاں ملے گا. آج ہم لوگ جو گاڑیاں چلاتے ہیں نا، فور ویلر گاڑی چلاتے ہیں، تو ہم کو کمپنی کے تابع ہونا چاہیے. کمپنی نے اگر ہمارا رائٹ ہینڈ ڈرائیو بنایا ہے تو ہم اس کو لیفٹ ہینڈ ڈرائیو نہیں بنا سکتے. کمپنی نے جہاں اس کا گیئر باکس رکھا ہے ہم اس کو بدل نہیں سکتے. کمپنی نے جہاں کہا ہے کہ اس میں ڈیزل جائے گا تو ڈیزل جائے گا، اس میں پیٹرول جائے گا تو پیٹرول جائے گا. تو ایک دنیا کا گاڑی بنانے والا اس کے مشین کے ہم تابع ہیں، وہ جیسا کہے گا. حالانکہ گاڑی ہماری ہے، انشورنس ہمارا ہے، گھر کی گاڑی کے کاغذات ہمارے، گاڑی کا مالک ہم ہیں. کوئی اگر گاڑی پر ہاتھ رکھے تو ہم گالی دے کر اسے چلائے، لیکن پھر بھی گاڑی چلے گی کیسے وہ کمپنی کا مالک بتائے گا، وہ بنانے والا بتائے گا. حالانکہ وہ بھی انسان ہے، ہم بھی انسان ہیں، مگر اس کے انڈر میں ہم کو چلنا پڑتا ہے. تو اللہ جل جلالہ نے بھی ہم سب کو بنایا ہے.
ہم سب کو بنایا, اللہ نے ہم کو ایک اچھی شکل دی ہے, اچھی صورت دی ہے, اللہ نے کلمہ دیا ہے, اللہ نے آنکھ کان آنکھ ناک پاؤں ہاتھ سب دیا ہے, اور اللہ نے بتایا میرا بندہ تو ساری چیزوں کو استعمال کرے گا مگر سکون ملے گا. اللہ فرماتے میرے ذکر میں سکون ملے گا اور میرے نبی کے طریقے میں سکون ملے گا. اس لیے ہم ٹکٹ خرید کے دنیا کے کونے میں جائے, آرام اور سکون اس وقت آئے گا جب ہمارے پورے گھر میں آقا محمد الرسول اللہ ہمارے میں, ہماری بیوی میں, ہمارے بچوں میں, سب میں ہماری ذمہ داری ہے. آج جو لوگ کہتے ہیں نا کہ میں کیسے بیوی کو سمجھاؤں, میرے بچوں کو کیسے سمجھاؤں, تو وہ ہمارے گناہوں کی نحوست ہے. ورنہ میرے پیارو اللہ نے فرمایا کل, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتہ. اللہ کے رسول نے فرمایا میں نے ہر گھر میں ایک بڑا بنایا ہے اور قیامت میں اسی بڑے کو پوچھا جائے گا کہ تیرے چھوٹے گھر میں کیسے زندگی گزارا کرتے تھے. میرے پیارو ایک واقعہ آپ کو سناؤں جو آپ کی برکت سے یاد آ رہا ہے, کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں, بولو کہاں ہیں, سفر میں, اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عمر بھی ہے. بولو کون ہے حضرت, اور آپ کو معلوم ہے حضرت عمر کا روب دبدبا جلال, ہاں حضرت عمر وہ بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اور اونٹ پہ سوار ہے. بولو اونٹ پہ سوار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اونٹ پر سوار ہے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اونٹ پر سوار ہے. اچھا حدیث پاک میں صاف لکھا ہے کہ ہمارے نبی جو سفر پہ جا رہے ہیں نا, آپ کے جانے کا راستہ بالکل ایسے سیدھا ہے. ویسے ہم صورت میں دیکھتے ہیں نا گلی میں, بھائی ہمارا سیدھا بالکل سیدھے ہمارا جانے کا راستہ ہے. ایک سامنے سے کوئی دیہاتی ہے, کوئی دیہاتی بہت دور ہے, اس کا اونٹ بھی بہت دور ہے, وہ اونٹ پہ بیٹھا ہے, اور وہ دیہاتی ہے, بدو ہے, عربی ہے, یعنی بالکل گاؤں کا, بالکل گاؤں کے وہ صحابی ہے, اور اس زمانے کے گاؤں والے بڑے بولنے میں کچھ سمجھتے نہیں تھے, اور اس کا بڑا پگڑ ہے, اس کا وہ جانور ہے, اس کے میلے کچیلے کپڑے ہیں, اور اس کے جانے کا راستہ اس طرف ہے. یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دشا ہے وہ بالکل الگ ہے, سیدھے جانا ہے, اور وہ دیہاتی کو جو جانے کا راستہ ہے وہ بالکل, مطلب کوئی کنیکشن نہیں. لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر کو فرماتے ہیں عمر انظر الى ذلك الرجل, عمر دیکھو نا, دیکھو دیکھو جا رہے, دیکھو جا رہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اونٹ پہ سوار تھے, یوں دیکھا تھا اللہ کے رسول, پہچانتا ہوں وہ اس کے کپڑے سے اور اس کے جانور سے اور اس کے چلانے کے طریقے سے پتہ چلتا ہے وہ بدو ہے, عربی ہے, دیہاتی, بالکل گاؤں کا ہے. اللہ کے رسول پاک ساتھ نے فرمایا چلو نا ہم ان کے پاس جائیں. تو حضرت عمر نے کہا ان کا راستہ الگ ہے, وہ وہاں جا رہے ہیں, ہمارا راستہ, ہم جو سفر پہ جا رہے ہیں ہمارا. اللہ کے رسول نے فرمایا مجھے معلوم ہے, لیکن چلو نہ جائے اور جا کر اس کو ایک مرتبہ کہہ دے لا الہ الا اللہ, وہ کلمہ پڑھ لے گا, وہ میرا امتی ہے. بولو وہ کلا, کیا فکر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو, اس کا نام میرے پیاروں دعوت اور تبلیغ, اس کا نام دعوت و تبلیغ ہے کہ دل میں ایک جذبہ ہے, ایک جذبہ ہے کہ میرا امتی ہے نا, میرا امتی. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور کہا کہ عمر چلو ہم, تو حضرت عمر نے کہا نہیں نہیں اللہ کے رسول, میں بھی نہیں جاؤں اور آپ بھی نہ جائیں, کیونکہ وہ دیہاتی ہے, گاؤں کا ہے, جنگلی زبان ہے, آپ جائیں گے اس کو کہیں گے کلمہ پڑھو, کیا کرے گا, گالیاں دے گا, بکے گا, بےہودہ باتیں کرے گا, ہو سکتا ہے ہاتھ اٹھائے گا, اور ان لوگوں کی عادت ہے بات بات پر چہرے پہ تھوکتے, بات بات پر چہرے پہ تھوکتے, تو اللہ کے رسول کیا فائدہ ہوگا, میں بھی نہیں جاؤں آپ بھی نہ جاؤ. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کتنے پیار سے فرمایا, عمر تمہیں نہ آنا ہو تو مت آؤ, یہاں کھڑے رہو, لیکن میں جاؤں گا کیونکہ تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نا, تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, تمہیں ایک جنگلی, ایک دیہاتی, ایک گاؤں کا نظر آیا, میں نے میری آنکھوں سے دیکھا, مجھے میرا امتی نظر آیا, مجھے میرا امتی نظر آیا, وہ کیا کرے, چونکہ یہ نا تو میرے چہرے پر تھوکیں گے نا, بےہودہ اور کیا کریں گے, لیکن میں تو اپنی ذمہ داری پہنچا دوں نا, لا الہ الا اللہ. اب میرے پیارو بڑا لمبا واقعہ ہے کہ حضرت عمر نے فرمایا اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ پر قربان, میں تو آپ کی حفاظت کے لیے کہہ رہا تھا, باقی آپ کہتے ہیں جانا ہے تو چلو چلیں گے. گئے اللہ کے رسول, آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچو, وہ ہمارے نبی جو صرف اشارہ کرتے تھے تو چاند کے ٹکڑے ہو جاتے تھے, وہ نبی اشارہ کرتے تھے تو پتھر اور درخت
آپ کو سلام کرنے پر مجبور ہو جاتے تھے. وہ نبی گئے اس اونٹ کی طرف گئے, اس بدو عرابی گاؤں والے کے اونٹ کی طرف گئے, ہمارے نبی اونٹ سے اترے, اس کے اونٹ کی لگام کو, اس کے اونٹ کی جو لگام تھی نا, جو رسی تھی, اس کو ہمارے آقا ساتھ میں پکڑا. تو دیہاتی نے کہا کیوں مجھے کیوں روک رہے ہو, میرا راستہ کیوں روک رہے ہو؟ اب تو دیہاتی, اللہ کے رسول نے فرمایا شاید تم مجھے نہیں پہچانتے ہو, میں محمد ہوں. ہمارے نبی نے فرمایا میں محمد ہوں, اللہ کا رسول, اللہ کا پیغمبر, اللہ کا نبی. جبرائیل میرے پاس آتے ہیں, قرآن میرے پاس اترتا ہے, اور تم کلمہ پڑھ لو جنت میں جاؤ گے, باقی نہیں پڑھو گے تو جہنم میں جا. بس اتنا کہا, اور وہ جو دیہاتی, بھائی دیہاتی دیہاتی ہے, اس کی اصلیت باہر آئی اور خوب گالیاں بکا, خوب گالیاں بکا, خوب بے عدا باتیں کیا, یہاں تک کہ وہی ہوا ہمارے نبی کے چہرے پہ تھوک دی. اور تھوکا تو تھوکا, اس نے ایک جملہ کہا کہ محمد چلے جاؤ, وہ تو اچھا ہے کہ میں تلوار لے کر نہیں آیا, ورنہ لاقتلنک, میں تمہیں قتل کر دیتا. میرے دوستو, آخر ہمارے نبی کے چہرے پر کوئی تھوکے, کوئی گالیاں دے, بےہودہ باتیں کرے, قتل کی دھمکی دے, ساتھ میں کون تھے؟ حضرت عمر. حضرت عمر آیا ہمارے نبی کے پاس, آنکھوں میں آنسو تھے حضرت عمر تھے. اللہ کے رسول, پہلے ہی کہا تھا اس کو دعوت دینے میں کوئی فائدہ نہیں, لیکن اللہ کے رسول یہ قتل کی دھمکی دے رہا ہے اور اس کے پاس تلوار نہیں ہے. حضرت عمر نے کہا اللہ کے رسول میرے پاس ہے, اللہ کے رسول میرے پاس ہے, آپ ایک بار اجازت دو اس کے ٹکڑے کر دوں گا. یا آپ کو گالی دیتا ہے, آپ کو بےہودہ باتیں کر رہا ہے, آپ کے چہرے پہ تھوک رہا, اور عمر آپ کے ساتھ میں ہے اور تلوار ہمارے پاس ہے. اس وقت ہمارے نبی چاہتے, اگر ہم ہوتے تو کہتے بہت مارنا, اس کو چھوڑنا نہیں. ہمارے نبی نے فرمایا مہلن یا عمر, عمر کیوں بچھڑا ہے؟ میری ان کی باتیں چل رہی ہیں, وہ میرے چہرے پر تھوک رہے ہیں, مجھ سے بےہودہ باتیں کر رہے ہیں, آپ اپنی جگہ پر کھڑے رہو. حضرت عمر واپس اپنی جگہ پر کھڑے ہو گئے اور ہمارے نبی پھر وہی بات, کلمہ پڑھ لے رہا, تجھے تھوکنا تھوک لے, مارنا مار لے, مگر میرا امتی تو جہنم میں جائے یہ مجھے گوارا نہیں, کلمہ پڑھ لے بس. اب جب کلمہ پڑھنے کا نا, تو وہ دیہاتی اونٹ سے اترا, بولو اونٹ سے اترا, اور اس کے اونٹ کے اوپر ایک ٹھیلا تھا, گندا گندا میلا میلا کوئی ٹھیلا پڑا تھا, اس کو لے کے زمین پہ پٹکا اور کہا اللہ کے رسول اس میں مرا ہوا جانور ہے, میں شکار کر کے آیا ہوں جنگل میں, مرا ہوا جانور ہے, اگر آپ اس کو زندہ کر دو تو میں کلمہ پڑھ لوں گا, اس کو زندہ کر دو میں کلمہ پڑھ لوں گا. تو حضرت عمر وہیں کھڑے تھے نا, دوڑ کر آیا اور اس کے گریبان کو پکڑا, کہا میرے نبی کسی مردے کو زندہ کرنے کے واسطے نہیں آئے. بھائی ہمارے نبی کا مقصد دنیا میں آنے کا, آپ لوگ بولو نا کیا ہمارے نبی کا مقصد یہ تھا کہ مردے کو کیا کرے؟ ورنہ اللہ کے رسول کتنے مکے میں مردے کو زندہ کرتے, کتنے مدینے میں مردے کو زندہ کرتے, لیکن ہمارے نبی کا مقصد مردے کو زندہ کرنا نہیں تھا. ہمارے نبی دنیا میں آئے تھے اسلام, ایمان, امن, چین, سکون کے واسطے, ہے نا؟ قرآن میں لکھا, قرآن میں کتنے پیار سے قرآن میں لکھا, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا محمد رسول اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کتنے پیار سے فرماتے, میں نے میرے نبی کو ہدایت لے کر بھیجا ہے, ایک صحیح ایمان اور دھرم لے کر بھیجا ہے, اور میرے نبی کسی سے لڑائی جھگڑا کرنے کے واسطے. تو حضرت عمر آ گئے, ہمارے نبی نے پھر حضرت عمر کو پیچھے کیا, بھائی مجھ سے بات کرتا ہے کرنے دو نا, عمر تم کیوں بار بار بیچ میں آتے ہو؟ اور پھر ہمارے نبی نے کہا کیا یہ مردہ یہ تمہارے ٹھیلے میں, بولو کیا ہے؟ مرا ہوا اس کو زندہ کرنے کا, کلمہ پڑھ لو گے؟ اس نے کہا ہاں, پہلے زندہ تو کرو پھر دیکھو میں کیسا کلمہ پڑھتا, ہم گاؤں والے اپنی بات سے پلٹنے والے نہیں. اے میرے پیاروں, کیا وہ سما ہوگا, کیا وہ گھڑی ہوگی, بولو سبحان اللہ, بولو کیا سما اور کیا گھڑی ہوگی جس کے لیے میں نے یہ واقعہ سنایا. اب میں اس موڑ پر آ رہا ہوں, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیار سے, ہاں ہمارے آقا تاجدار مدینہ بولو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے پیار سے, بولو بڑے پیار سے, بڑے محبت سے ہمارے نبی نے اس جانور کی طرف اشارہ کیا, وہ جو ٹھیلا تھا نا جس میں مرا ہوا جانور تھا, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ٹھیلے کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا اللہ کے حکم سے جانور زندہ ہو جا, اللہ کے حکم سے جانور, اور وہ ٹھیلا پھڑ پھڑانے لگا اور تھوڑی دیر میں وہ مرا ہوا جانور اس طرح نکلا کہ حدیث پاک میں لکھا اس کی پورے بدن پر ایک خون کا دھبا بھی نظر نہیں آتا تھا.
ایک دم صاف ستھرا جانور باہر نکلا تو وہ جو دیہاتی تھا وہ اچھل پڑا, کہا اس کو تو میں نے مار ڈالا تھا, یہ تو کتنا گندا تھا, میلا کچیلا تھا, سارا خون میں نے اس کے بدن کے اوپر لپیٹ دیا تھا, پھر یہ ایسا صاف ستھرا کیسے نکلا؟ اور وہ کہنے لگا میری سمجھ میں نہیں آتا یہ مردہ زندہ کیسے ہو گیا. ہمارے نبی نے اس وقت اس دیہاتی سے کہا صرف زندہ نہیں ہوا ابھی بات بھی کرے گا. ارے بولو یہ جانور زندہ صرف زندہ نہیں ہوا اب میں سوال پوچھوں گا یہ جواب. تو وہ کہنے لگا آپ سوال پوچھیں گے یہ جانور کو اور جانور جواب دے گا؟ ہمارے نبی نے فرمایا ہاں میں پوچھوں گا لیکن مجھے پوچھوانے والا اور اس کو جواب دینے والا وہ اللہ ہوگا, اور اسی اللہ کی طرف تو تجھے بلا رہا ہوں, لا الہ الا اللہ کر کے ہمارے نبی کے سامنے وہ جانور ہے. ہمارے نبی نے اس جانور کو جو سوال پوچھا اور وہ مرا ہوا جانور جو زندہ ہوا اس نے جواب دیا ہم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے, وہ جواب دیا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال پوچھا اس مرے ہوئے جانور کو جو زندہ ہو گیا, پوچھا من اللہ, کیا پوچھا؟ من اللہ, اللہ کون ہے, اللہ کون ہے؟ آج ہم کو کوئی پوچھے اللہ کون ہے, وہ جانور نے جو جواب دیا ہے میرے پیاروں دل ہل جائے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا من اللہ, وہ جانور نے کیا جواب دیا؟ الذی فی السماء عرشہ وفی الارض سلطانہ وفی البحر سبیلہ وفی الجنہ رحمتہ وفی النار عقابہ. وہ جانور جواب دیتا آپ نے مجھے پوچھا اللہ کون, بولو آپ نے مجھے پوچھا اللہ, وہ جانور نے کہا میرے پیارے نبی آپ نے پوچھا اللہ کون ہے؟ فرمایا وہ جانور کہتا اللہ وہ اللہ ہے جس کا عرش آسمانوں پر ہے. بولو اللہ وہ اللہ ہے جس کا عرش آسمانوں پر ہے, اللہ وہ اللہ ہے جس کی حکومت ساتوں زمینوں پر ہے, اللہ وہ اللہ ہے جب چاہتا ہے سمندر میں راستے بنا دیتا ہے, اللہ وہ اللہ ہے جو جنت میں رحمت کو نچھاور کر دیتا ہے, اور اللہ وہ اللہ ہے جو جہنم میں آگ کے شولے کو بھڑکا دیتا ہے. یہ کون جواب دے رہا ہے؟ جانور. ہمارے نبی نے اس دیہاتی کو کہا دیکھو ایک سوال ہو گیا اب دوسرے سوال پر آ رہا. ہمارے نبی نے دوسرا سوال پوچھا اس مرے ہوئے جانور کو جو زندہ ہوا, ہمارے نبی نے پوچھا من انا, میں کون, میں کون؟ آہا, وہ جانور نے جیسے اپنے چہرے کو آسمان کی طرف اٹھایا اتنے پیارے پیارے جملے کہے, آپ سنتے جانا. سب سے پہلا جملہ وہ جانور نے کہا جب ہمارے نبی نے پوچھا نا میں کون, تو جانور نے جواب دیا انت رحمت للعالمین, اللہ نے آپ کو پوری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے, اللہ نے پوری دنیا کے لیے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا. پھر وہ جانور کہتا انت سید المرسلین, وہ جانور کہتا آپ تو سارے نبیوں کے امام ہیں, اللہ نے ہر نبی کو مقتدی بنایا اور محمد آپ کو امام بنایا, آپ کو اللہ نے نبیوں کا بھی نبی بنایا. کتنے جملے بولے جانور نے, دو. اب جو جانور نے آخری سٹیٹمنٹ دیا جس کے لیے میں نے آج کے حالات کو صحیح کرنے کے لیے, وہ جو جانور زندہ ہوتا ہے اور اللہ کے حکم سے بولتا ہے اس پر میں اور آپ عمل کریں, وہ جانور نے آخر میں کیا فرمایا قد افلح من زکا محمدا وقد خاب من دسا محمدا. وہ جانور کہتا کامیاب ہو گیا وہ کلمہ والا, ساتھ میں بولو کامیاب ہو گیا وہ کلمہ والا جس نے مصطفیٰ کے دامن کو تھاما, برباد ہو گیا وہ کلمہ والا جس نے مصطفیٰ کے دامن کو توڑ دیا. میرے پیارو آج اسی لیے تو ہم لوگ جمع ہوئے, بس اب تو وہ جانور نے کہہ دیا اور ہمارے نبی نے وہ دیہاتی کو پوچھا اب کیا کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کلمہ پڑھنا ہے. ہمارے نبی نے پھر اشارہ کیا, جانور واپس مرتا ہوا وہ ٹھیلے میں چلا گیا تاکہ جس کی امانت ہے امانت اس کو پہنچ جائے. اور ہمارے نبی نے حضرت عمر کو بھی تو ڈانٹا تھا نا بیچ میں دو مرتبہ, تو ہمارے نبی نے حضرت عمر کو کہا ادھر آؤ ادھر آؤ حضرت عمر ہے. ہمارے نبی چاہتے تو یوں ملاقات کر کے کلمہ پڑھا کے چلے جاتے, لیکن ہمارے نبی کیسے رحمت والے, کیسا پیار اور کیسا محبت ہمارے نبی کو, وہ حضرت عمر کو ادھر سے بلائے, دیہاتی کو ادھر سے بلائے, دونوں کو اپنے سینے سے لگایا اور کہا جیسے یہاں پہ میں نے سینے پہ لگایا ہے ایک وقت آئے گا میں قیامت میں بھی تم کو اسی طرح سینے پہ لگا کے چل رہا ہوں گا.
اور پھر جو آواز آئی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مقصد واقعہ بتانا نہیں, مقصد ایک مرے ہوئے جانور کے ذریعے بھی اللہ اس کو زندہ کرتا ہے, اور اللہ اس کو یہ حکم دیتا ہے کہ قیامت تک آنے والے میرے بندوں اور بندیوں کو بتا دینا کہ مصطفیٰ کے دامن میں کامیابی ہے اور مصطفیٰ کے دامن کو چھوڑا تو برکت ہے. اس لیے آج ہم کو اگر اپنی زندگی صحیح کرنا, بہت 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 غلط زندگی گزار لی, لمبا زمانہ ہو گیا. دیکھو نا ہم لوگ بیٹھے کوئی 40 سال کوئی 50 سال, ہاں اب کتنی اور نافرمانی کرنا ہے اللہ کی, سمجھ میں نہیں آتا میرے پیاروں, سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمارے دل نرم کیوں نہیں ہوتے, کیوں نہیں ہوتے دل نرم, کیوں نہیں ہوتے, نہ شریعت کے واسطے نرم ہوتے نہ لوگوں کے واسطے نرم ہوتے. ہمارے نبی تو سب سے محبت کرتے تھے نا, تو ہمارے گھروں میں محبت کیوں نہیں, کیوں نہیں؟ بھائی بہن کے جھگڑے, ساس بہو کے جھگڑے, دیورانی جیٹھانی کے جھگڑے, کتنے جھگڑے. ہمارے گھر کی عورتوں نے تو ایسا لگتا ہے کہ گھر نہیں ہے, یہ کوئی اکھاڑا ہے جس میں جھگڑے پر جھگڑا, جھگڑے پر جھگڑا. میرے رشتے دار آئے تو وہ رشتے دار ہے, میرے شوہر کے رشتے دار آئے تو وہ میرے دشمن ہے. کیا ماحول بن کے رکھا ہے بھائی, کیا ماحول بنا کے رکھا ہے. ہمارے نبی نے کہ آپ کو معلوم ہے ایک بہت ہی کالے اور غریب صحابی, بولو کیسے, کالے, اور ان کا نام ہے حضرت ظاہر. نام کیا ہے؟ ظاہر, ظاہر, زاہد نہیں بلکہ ظاہر, آخر میں را ہے, آر ہے, آر. اتنے غریب اور اتنے کالے, یہ کوئی معلوم نہیں, مدینے کے دور کوئی دیہات میں رہتے تھے اور وہاں کھیتی باڑی کچھ کرتے تھے, اور وہاں سے کچھ سبزی وبزی ویجیٹیبل ہوتا نا وہ لے کر آتے تھے, اور آتے تھے اور مدینے میں ایسے چٹائی لگاتے تھے, اس پر ساری سبزی رکھتے تھے. اور ان کی ایک عادت تھی, جیسے آج کل عادت ہوتی نا اعلان کرنے کی, بھائی آ جاؤ بھائی میرا مال خرید لو, بھائی خرید لو بھائی بہت سستے میں, بہت یہ ان کی ایک عادت تھی. لیکن وہ جب بھی آتے تھے نا تو تھوڑی سبزیاں, ایک مٹھی بھر سبزی وہ الگ سے لے کر آتے تھے, اور مدینے میں آ کر اللہ کے رسول کو ہدیہ کرتے تھے. اتنی محبت کے ساتھ اللہ کے رسول کو ہدیہ کرتے, اللہ کے رسول ان کو ہدیہ کرتے ہوں گے, لیکن وہ ہدیہ کرتے تھے. اور پھر آتے تھے اور ایسی چادر لگا دیتے تھے, اور اس کے بعد میں آ جاؤ بھائی میرا مال خرید لو, بھائی میرا مال خرید لو, بہت سستے میں آیا, بہت دور سے آیا, دیہات سے آیا, اور بالکل تازہ تازہ مال لے کر آیا. ایک دن اسی طرح وہ کر رہے تھے اور اللہ کے رسول مارکیٹ میں, بولو اللہ کے رسول, ہمارے نبی نے دیکھا. اچھا وہ ایسے کھڑے یعنی ان کا چہرہ اس طرف ہے, ہاں اچھا ہمارے نبی کو ان سے ملاقات کرنا, السلام علیکم السلام. لیکن نہ, کیسے غریبوں کا دل جیتا, ہمارے نبی پیچھے سے آئے, پیچھے سے آئے اور یوں آئے اور ان کی آنکھوں کو پکڑ لیا, ایسے یوں آنکھوں کو بند, وہ جیسا کھیلتے نا بچے لوگ آنکھ مچولی کھیلتے, یا اس کو اردو میں کہتے کولی بھرنا. ہاں تو اس طرح ہمارے نبی آئے اور ان کی آنکھوں کو یوں بند کر لیا اور کہا پہچانو میں کون, پہچانو, ایسا ہم کرتے نا بھائی آنکھ بند کر دیا, پہچان پہچان بھائی میں کون. اے میرے پیاروں, حضرت ظاہر کہتے ہیں ہاتھ آتے ہی پہچان گیا کہ محمد ہے, اس لیے کہ جو خوشبو ان انگلیوں میں تھی وہ کہاں دوسری انگلیوں میں ملتی, پہچان گئے, جواب نہیں دیا. پھر ہمارے نبی دوسری مرتبہ, ارے پہچانا نہیں تم نے, میں کون ہوں ذرا پہچانو, اور کوئی جواب نہیں دیے. کیا کیا معلوم, دھیرے دھیرے پیچھے ہونے لگے, پیچھے ہوئے اور اپنی پیٹھ کو ہمارے نبی کے سینے کے ساتھ لگا دیا, اپنی پیٹھ کو ہمارے نبی کے سینے. تو ہمارے نبی کہتے ہیں ارے تم میرے پاس آ گئے, اپنی پیٹھ کو میں نے سینے سے لگایا, یہ تو بتاؤ نا کہ میں کون ہوں. پھر بھی انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا, تو ہمارے نبی نے مسکراتے ہوئے کہا اچھا چلو تم جس طریقے سے اعلان کرتے ہو نا بھائی, سبزی لے کے جاؤ, سبزی لے کے جاؤ, میں اعلان کرتا ہوں میں اشتری ہاد العبد, آنکھیں ابھی بھی بند ہے. اور ہمارے نبی کہتے کون یہ غلام خریدے گا, چلو مارکیٹ والے بتاؤ یہ غلام کون خریدے گا. اب یہ سوال جب ہوا تو ہمارے نبی گھبرائے, کیونکہ ہمارے نبی کی انگلی تر ہونے لگی, ان کے آنسو نکلے. ہمارے نبی کی انگلی مبارک ایسی تھی انگلی, تو ہمارے نبی نے کہا تم تو رو رہے ہو, ارے میں نے تو مذاق میں کہا کون یہ غلام خریدے گا. تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول اتنا غریب ہو کوئی نہیں خریدے گا, اتنا کالا ہو کوئی مجھے برداشت نہیں کرے گا. ہمارے نبی نے فوراً فرمایا مدینہ والوں یہ کیسی باتیں کرتا, یہ ہماری نظر میں غریب ہوگا, اللہ کی نظر میں بڑے بڑے صحابہ میں ان کا بھی نام آتا ہے. اور پھر ہمارے نبی نے یوں ہاتھ ہٹایا, یوں گلے لگایا, کہا تم نے مجھے پہچانا نہیں. کہا اللہ کے رسول پہلے ہی پہچان گیا, پہلے ہی پہچان گیا, لیکن میں چاہتا تھا کہ نبوت کے ہاتھ میرے چہرے پر لگے رہے, اور اسی لیے تو میں نے اپنی پیٹھ کو آپ کے سینے سے لگایا. آپ کو نہیں معلوم آپ کے سینے سے جو ایمان کی ٹھنڈک
میرے پیٹ میں پہنچی ہے وہ میں تم کو بتا نہیں سکتا. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ ساتھ میں ظہر کی نماز کے لیے چلے گئے. میرے پیاروں بتاؤ وہ ظاہر نے ظہر کی نماز کیسے محبت کے ساتھ پڑھی. آج یہ اخلاق ہمارے پاس کہاں میرے پیاروں؟ ہم جو گھروں میں لڑائی جھگڑے کرتے ہیں اور ہمارا سب سے بڑا جھگڑا اگر گھر میں ہے تو وجہ ہے پیسہ. پیسہ, اس کو پیسہ, اس کو پیسہ, حسد حسد دل میں, جلن, عداوت, دشمنی. کیا میرے دوستوں, خاص کر کے میری ماں اور بہنوں کو میں کہوں گا ایک بات یاد رکھو. دیکھو آپ لوگ اللہ کے رسول تو سچ بولتے نا, نا ساتھ میں بولو نا, اللہ کے رسول سچ بولتے نا. ہمارے نبی کے بارے میں کسی نے بولا کہ غلط بولتے ہیں, اللہ کی قسم وہ ایمان سے نکل جائے گا. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرمایا, صاف صاف فرمایا, اتنے صاف انداز میں فرمایا کہ اگر کوئی گھاس گھاس کا ڈھیر ہو, اور ایک روایت میں ہمارے نبی نے فرمایا لکڑوں کا ڈھیر ہو اس پہ چنگاری لگاؤ. بھائی ایک تھوڑی سی آگ کی چنگاری لگاؤ, ساری گھاس ختم, سارے لکڑے جل کے بس. ہمارے نبی فرماتے قیامت میں ایک شخص ایسا بھی آئے گا, ایک مرد یا ایک عورت ایسی آئے گی قیامت میں کہ پورے جیسا گھاس کا ڈھیر ہوتا ہے نا ویسے اس کی نمازیں ہوگی, اس کے روزے ہوں گے, اس کی زکات ہوگی, اس کے حج اور عمرے ہوں گے. اور وہ بڑے فخر کے ساتھ وہ مرد اور عورت آئے گی کیونکہ اس کو بتایا جائے گا کہ یہ کمرے میں جو ڈھیر لگا ہے نا وہ سب تیرے اچھے عمل کا, تو نے زندگی میں نمازیں پڑھی, روزے رکھے, زکات دیے, حج کیے, عمرے کیے. میرے جیسے نالائق کو کہا جائے گا لمبے بیان کیے, اللہ کے راستے میں گیا, چلا لگایا, سب کا سب یہ کمرے میں رکھا ہوا, پورا کمرہ بھرا ہوا ہے. وہ مرد اور عورت سوچے گی او ہو ہو کتنی بڑی نیکی ہے. پھر اچانک اس پہ ایک چنگاری آئے گی, وہ ساری نیکیاں برباد ہوگی. تو وہ قیامت میں کہے گا کہ اللہ, یا عورت ہوگی تو وہ کہے گی اللہ یہ میری نماز, میرا روزہ, میری زکات, میرا حج, میرا عمرہ, میرا بیان, میری تقریر, یہ کیا ہوا؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت اللہ فرمائیں گے تیرے دل میں جلن تھی, تیرے دل میں حسد تھا, تیرے دل میں جیلسی تھی, اس کی آج جیسے وہ چنگاری لکڑوں کو برباد کر دیتی ہے, وہ چنگاری گھاس کو برباد کر دیتی ہے, تیرے دل کی جلن نے آج تیری تمام نیکیوں کو برباد کر دیا. اس وقت تیرے سے بڑا غریب کوئی نہیں ہے, جا جہنم کے سوا آپ کوئی راستہ بھی نہیں ہے. یہ ڈائریکٹ میں نے آپ کو بخاری شریف کی حدیث کا ترجمہ کر کے اور اس کی تفسیر کر کے بتایا. اس لیے میرے پیاروں دیکھو لمبی چوڑی بات نہیں کرنا, بات یہ کرنا ہے کہ آج کے حالات میں ہم مصطفیٰ کا دامن تھامیں گے کیوں؟ ہماری سمجھ میں نہیں آتا, کیوں نہیں آتا؟ بائی اسٹائل, فیشن, ہمارے جوانوں کا ایک زندگی گزارنا ٹھیک ہے, ہو گیا ایک حد تک ٹھیک ہے, لیکن کبھی تو اپنے آنکھ, اپنا کان اور اپنا دل کھلے کہ میرے نبی کیا چاہتے. آپ نے شاید ایک صحابی کا نام نہیں سنا ہوگا, مجھے یقین ہے آپ نے نہیں سنا ہوگا, ایک صحابی گزرے جن کا نام ہے حضرت خریم. بولو کیا نام ہے؟ خریم, خریم. ان کے ابا کا نام ہے فاتق. بولا ابا کا نام کیا ہے؟ فاتح. حضرت خریم یہ بہت ہی فیشنیبل بولتے ہیں نا, ہاں ایسے جوان تھے لمبے چوڑے. ان کے آج کل آپ نے دیکھا ہوگا نا وہ جو بال رکھتے بڑے بڑے بال, تو ان کے بال بھی یہاں تک آتے تھے, کندھے کے نیچے تک ان کے بڑے بڑے بال, اور گورے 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 سے تھے. اور کپڑا اتنا, اس زمانے میں ایک فیشن تھی بھائی لمبا کپڑا پہننا, اتنا لمبا کپڑا پہننا کہ کپڑا زمین پہ گھسیٹتا ہوا چلے. جیسے آج کل دلہنوں کے کپڑے آپ نے دیکھے ہوں گے, تو دلہن پہنتی ہے, ہاں ایسا لگتا ہے کہ 25% پہنتی ہے, 75% کھینچتی ہے پیچھے اپنے. تو وہ اس زمانے کی فیشن تھی, تو اسی طرح چلتے تھے. کلمہ پڑھ گئے, مسلمان ہو گئے, اور اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں اسی طرح آتے تھے, ایسے لمبے لمبے بال ہوں گے اور گھورا گھورا چہرہ تھا, اور وہ کپڑے کو کھینچے کھینچے آتے تھے. ایک زمانہ گزرا, ہمارے نبی محبت کرتے. ایک دن آئے ہمارے نبی نے کہا خریم کتنا اچھا ہوتا تیرے بال چھوٹے ہو جاتے, کتنا اچھا ہوتا تیرا کپڑا ٹخنوں کے اوپر آ جاتا, کتنا اچھا ہوتا خریم تو اسلام کے طریقے پر آ جاتا, تو کتنی مجھ سے محبت کرتا, میں بھی تجھ سے کتنی محبت کرتا. بس وہ پھٹ کر کے اٹھے اور چلے گئے. لوگ یہ سمجھے کہ وہ ناراض ہو گئے, اور ناراض ہو کے اٹھ کر چلے گئے. تھوڑی دیر میں سب نے دیکھا, اور پورا مجمع بیٹھا دیکھا کہ پورے بال کٹوا کے آئے, سر کے سارے بال کٹوا دیے ہیں, اور وہ جو کپڑا تھا اس کو کاٹ کر یہاں پنڈلی تک لے کر آئے, اور آ کر کہنے لگے اللہ کے رسول آپ راضی مجھ سے؟ اب تو راضی ہو گئے مجھ سے. اللہ کے رسول نے فرمایا ہاں راضی ہو گیا, اس کے سوا مجھے کیا چاہیے کہ میرا مصطفیٰ مجھ سے راضی ہو گیا.
کب کریں گے ہم لوگ میرے پیارے دوستوں, کب کریں گے ہم لوگ؟ اس لیے ایک آخری بات کہہ رہا ہوں. پہلی بات تو بھائی مصطفیٰ کا دامن آج سے صرف چلانے کا نہیں, ابھی ربیع الاول آ رہا ہے, اے شور ہوگا, مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے مصطفیٰ. میرے دوستوں یہ مذاق ہے, مذاق بولو, بولنا صحیح ہے مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, بولنا صحیح ہے, لیکن بولنے کی حد تک رکھنا یہ مذاق ہے. پریکٹیکل عمل پہ لے کر آؤ میرے پیاروں. بولو کریں گے عمل کریں گے؟ نہیں بولو عمل کریں گے انشاءاللہ. بس آج رات کو سوئے نا تو ایک ارادہ کر کے سونا, اپنی بیوی کو بھی کہنا, بچوں کو بھی کہنا, اب میں اپنی زندگی بدلنا چاہتا ہوں, کل صبح سے میں یہ کوشش کروں گا کہ میرا ہر کام میرے نبی کے طریقے پر ہو جائے, اور فجر کی نماز سے یہ کام شروع کر دو میرے پیاروں. دیکھو اللہ گھر میں بھی سکون دے گا, ہمارے دکان میں بھی سکون دے گا. آج کتنے لوگ ہیں ایک ہی رونا روتے, دکان میں برکت نہیں, اور سمجھ میں نہیں آتا کہ برکت کیوں نہیں, کیونکہ مال تو پہلے بھی بیچا جاتا تھا, اور دیوالی کے سیزن میں تو دھوم دھام سے بیچا جاتا ہے, خریدنے والے خرید رہے, بیچنے والا بیچ رہا, پھر بھی آخر میں ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھا کہ برکت نہیں. وہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پہلے تجھے برکت دیا تھا نا, مہلت دیا تھا کہ سمجھ جا, سدھر جا, نہ سدھرا. اب بھی مصطفیٰ کے دامن کو تھام لے, جو پہلے برکت دی اس سے 10 گنا زیادہ برکت عطا کروں گا. لیکن کرو گے؟ بولو کرو گے انشاءاللہ. نہیں بولو نا عمل کرو گے انشاءاللہ. پہلا کام مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. نمبر دو, دلوں کو صاف کریں. بولو کریں گے؟ ایسا اپنا دل بناؤ کہ کسی سے ہم کو کوئی مطلب ہی نہیں, یعنی نہ جلن, نہ عداوت, نہ کینہ, کسی کا اچھا دیکھو. ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ, کیا بولنے کا؟ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. کسی کا نقصان دیکھا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. کسی کے خوشی میں دل سے خوش ہو جاؤ, اور کسی کے غم میں دل سے غم میں آ جاؤ, یہ بھی مسلمان ہونے کی نشانی ہے. بولو کریں گے انشاءاللہ دوسرا کام. اور تیسرا کام جو میں سب کو کہتا ہوں میرے پیاروں, سب کو کہتا ہوں کہ ابھی جتنی چھٹی آئے گی نا اتنی خرافات آئے گی, اتنا گھومنا پھرنا آئے گا, بلکہ کبھی کبھی پٹاخے بھی پھوڑ دیتے ہیں میرے پیاروں. ولا تعاملوا علی الاثم والعدوان. اللہ فرماتے ہیں کبھی گناہ کوئی کرتا ہو, کوئی غلط کام کرتا ہو, اس میں شریک مت ہونا. 1% شریک ہوگا اللہ کے تو 100% لکھ دیا جائے گا. اور اللہ کے رسول نے فرمایا من تشبہ بقوم فہوا منہم. تم کسی قوم کی مشابہت اختیار کرو گے کہ انہوں نے پتنگ اڑائی ہم بھی اڑائے, وہ ہولی کھیلا میں ہولی کھیلوں, وہ پٹاخے پھوڑے میں پٹاخے پھوڑوں. ہمارے نبی فرماتے کر لے, قیامت میں جہاں وہ کھڑے ہوں گے تجھے بھی وہیں پر کھڑا کر دوں گا. اس لیے میرے پیاروں ابھی چھٹی کا موسم ہے, ہم لوگ اللہ کے واسطے نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. نہیں آج سے ارادہ کرو پڑھیں گے نماز. نہیں بالکل پکا ارادہ, نبی سے محبت کریں گے, نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. میں نے آپ سے جان مانگی, ارے آپ سے جان مانگی, میں نے کسی کو کہا کہ اپنی جان دے دو. اچھا سچ بتاؤ جب سے میں بیٹھا آپ سے مال مانگا؟ نہیں مانگا, 1 روپیہ بھی مانگا. صرف کیا مانگ رہا ہوں آپ سے؟ نماز مانگ رہا. آپ کو معلوم ہے, ایک واقعہ سنا کر بات ختم کروں گا, بہت پیاری بات ہے. بس مجلس سے جلدی بات ختم کریں, پھر ذکر مراقبہ کریں گے. ایک بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں حضرت مالک بن دینار, ساتھ میں سنو گے تو اچھا لگے گا. بولو کون حضرت؟ مالک بن دینار. ہاں یہ کوفہ میں رہتے, کوفہ میں پیدا ہوئے, کوفہ میں زندگی گزاری, اور کوفہ میں انتقال ہوا. مگر ہم ہندوستان والے خوش نصیب ہیں کہ ایک بار سفر کر کے انڈیا بھی آئے. حضرت مالک بن دینار انڈیا آئے اور کیرلا میں آئے, اور آج بھی ان کے نام کی مسجد ہے کیرلا میں, مسجد مالک ابن دینار آج بھی مسجد ہے کیرلا کے اندر. تو یہ اللہ کے ولی نا مالک ابن دینار, ان کا واقعہ نہیں لیکن سنو واقعہ. حضرت مالک ابن دینار اپنے گھر کے باہر بیٹھے. بولو کہاں بیٹھے؟ اپنے گھر کے باہر. اس زمانے میں لوگ ایسے گھر کے باہر بیٹھتے تھے اور حدیث کی کتاب پڑھتے تھے. پڑھا آپ بھی گھر کے باہر بیٹھے حدیث کی کتاب پڑھ رہے؟ کون حضرت؟ مالک بن دینار. سامنے سے دیکھا ایک آدمی گھسڑتا ہوا آ رہا ہے, اس کے دونوں پاؤں نہیں ہیں, لنگڑا, دونوں پاؤں سے ڈیزیبل ہے. وہ گھسیٹتے گھسیٹتے دھیرے, اور چلچلاتی گرمی ہے, اور گھسیٹتے گھسیٹتے دھیرے دھیرے آ رہا. تو مالک ابن دینار کی نظر پڑی کہ یہاں کا تو ہے نہیں, ہمارے یہ محلے کا تو ہے نہیں, ہمارے گاؤں کا تو ہے نہیں. تو مالک ابن دینار نے پوچھا کہاں کی ہو؟ تو بتایا کہیں بہت دور سے آ رہے. تو مالک ابن دینار نے کہا کہاں جا کا رہے ہو؟ کہا حج کے واسطے جا رہا. کہاں؟ کوفہ. کہاں؟ مکہ. اور گھسیٹتے گھسیٹتے. تو مالک ابن دینار نے کہا ابھی حج کو تو بہت ٹائم ہے. تو کہا مجھے پہنچنے میں بھی تو بہت ٹائم لگے گا, مجھے پہنچنے میں بھی تو بہت ٹائم. خیر مالک ابن دینار ان کو بلائے, پانی پلائے, کھانا کھلائے,
جب سب ہو گیا ان کو جو نمازیں پڑھنی تھی نماز پڑھ لی ہے. اس کے بعد میں مالک ابن دینار نے کہا میرے پاس ایک اونٹ ہے بہت تازہ اونٹ ہے, تم ایک کام کرو, ویسے بھی تم دو پاؤں سے معذور ہو, بھائی وہ لنگڑے تھے دونوں پاؤں سے معذور تھے, میں اونٹ دیتا ہوں, اس اونٹ پہ بیٹھ کر تم مکہ چلے جاؤ. تو بہت عجیب مالک ابن دینار کہتے اس آدمی نے جواب دیا کہا کوئی گنہگار اپنے اللہ کو منانے جاتا ہو تو سواری پہ بیٹھ کے جائے گا یا گھسیٹتے ہوئے چلے گا. کہا میں جا رہا ہوں مکہ میرے اللہ کے پاس اور میرے اللہ کو منانے جا رہا ہوں, اپنے گناہوں کی معافی کرانے جا رہا ہوں اور وہاں ان کے دروازے پہ اپنے گناہوں کا اقرار کرنے جا رہا ہوں. تو ایک آدمی جو غلام ہو, اللہ کا غلام ہو, نوکر ہو, سرونٹ ہو اور وہ معافی مانگنے جاتا ہو تو کیا سواری پر بیٹھ کے جائے گا یا اپنے منہ کے بل گھسیٹا گھسیٹا وہاں پر چلا جائے گا؟ مالک ابن دینار نے کہا نہیں سواری پر تو نہیں جائے گا. تو کہا پھر سواری کیوں دیتے ہو؟ میں تو جا رہا ہوں معافی مانگنے کے لیے میرے مالک کے پاس, اس کو منانے کے لیے جا رہا ہوں. خیر وہ چلے گئے, بولو وہ چلے گئے. اس کے بعد لمبے زمانے کے بعد حج کا موسم آیا, حج کا موسم آیا تو حضرت مالک ابن دینار بھی کہاں چلے گئے؟ حج کو جا رہی ہے. تو بہت بڑے محدث تھے, ان کے ساتھ میں ایک لمبی جماعت سب حج میں چلے گئے. برابر حج میں دسویں ذی‌الحجہ, دسویں ذی‌الحجہ جو لوگ حج کرنے گئے ہوں گے ان کو معلوم ہے دسویں ذی‌الحجہ کو پہلا کام کنکری مارنا. بولو پہلا کام شیطان کو کنکری مارنا, جس کو عربی میں کہتے ہیں رمی کرنا. اس کے بعد میں پھر جانور کو ذبح کرنا اور اس کے بعد میں پھر اپنے سر کے بالوں کا حلق کروانا. اب سب لوگ کنکری مار رہے تو مالک ابن دینار بھی اپنے سارے گروپ کے ساتھ پہنچے کنکری مار. جب کنکری مار کے نکلے تو مالک ابن دینار نے دیکھا ایک جگہ بہت سارے لوگ جمع ہیں اور بہت چلا چلا کے رو رہے. تو مالک ابن دینار نے پوچھا کیا ہوا؟ کہا معلوم نہیں سب رو رہے, کوئی ایک اندر آدمی ہے جو دعا کروا رہا ہے. تو مالک ابن دینار خود اللہ کے ولی تھے, دوڑتے دوڑتے گئے سب کو ہٹایا, گئے دیکھا تو وہی ہے, وہی دو پاؤں سے جو معذور تھا نا وہ ایسا اللہ کے سامنے رو رہا ہے, ایسا اللہ کو منا رہا ہے کہ اس کے رونے پر پورا مجمع رو رہا ہے. لیکن مالک ابن دینار کہتے ہیں میں نے سوچا دعا پوری ہوئے تو ملاقات کرو اور جا کر یاد دلاؤ. اپنی ملاقات ہوئی تھی کہاں؟ کوفہ میں. مالک ابن دینار کہتے ہیں میں سوچ رہا تھا لیکن معاملہ تو کیا ہوا, وہ تو دعا کرتے رہے اور دعا کرتے کرتے آخر میں کہا اللہ کنکری تو مار لی شیطان, دعا میں کہتے اللہ کنکری تو مار لی شیطان کو, اب جانور کو ذبح کرنا ہے. پیسے کہاں ہے اللہ میرے پاس؟ اللہ تجھے معلوم ہے میرے پاس اس وقت کچھ بھی نہیں, میں کہاں سے جانور خریدوں گا اور کہاں سے جانور ذبح کروں گا؟ اور پھر سب کی طرف اشارہ کہ جتنے آئے ہیں نا سب جانور خریدیں گے اور جانور ذبح کریں گے, اللہ یہ جانور ذبح کریں گے, جانور قربان کریں گے, میں چاہتا ہوں آج میں اپنی قربانی. بس اتنا کہا مالک ابن دینار کے تو انہوں نے اپنی ایسی شہادت کی انگلی اٹھائی اپنے گلے پہ یوں رکھا اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر پھیرا. جیسا کیسے بکرے کا گلا کٹتا ہے ویسے ان کا گلا کٹا, خون کا ریلا بہنے لگا اور وہیں پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کر اللہ کو پیارے ہو گئے. میرے دوستو یہ وہ تھے جو دو پاؤں سے معذور تھے, کل اللہ کو بول سکتے اللہ تو نے سب کو پاؤں دیا تھا مجھے نہیں دیا تھا. انہوں نے جانوروں کی قربانی نہیں کہا میں اپنی قربانی, سب لوگ جانوروں کی قربانی پیش کریں گے میں اللہ کے دربار میں اپنی قربانی پیش کروں گا. میرے پیاروں اگر یہی جو معذور تھے نا اگر یہ قیامت میں ہمارے سامنے کھڑے ہو گئے اور ہم کو اگر ایک سوال پوچھا کہ میرے دونوں پاؤں نہیں تھے, دونوں پاؤں نہیں تھے لیکن میری کوئی نماز قضا نہیں ہوئی, میرے دونوں پاؤں نہیں تھے, گھسیٹتا تھا میں, لوگ ہنستے تھے میرے اوپر, میں غریب تھا, میرے پاس قربانی کے لیے پیسہ بھی نہیں تھا لیکن میری نماز قضا نہیں ہوئی, اور تم سب کے پاس تو دو پاؤں اپنے, دو پاؤں ٹو ویلر کے, تھری ویلر ہے, فور ویلر ہے, رات کو دو دو بجے تک ہماری گاڑیاں رستے پر دوڑتی ہیں صرف چائے پینے, پان کھانے, توے پہ جانے, دو دو تین تین بجے تک. کتنا کمینہ ہوگا کہ راتوں کو گاڑیاں راستے پہ دوڑاتا ہے اور فجر کی نماز میں سو جاتا ہے. راتوں کو ہمارے کاروبار چلتے ہیں, ابھی دیوالی ہے, 10, 11, 12 جب تک کسٹمر آتے جاوے دکان کھلی رہے گی, کسٹمر آتے جاوے دکان کھلی رہے گی. یہ بھیجنے والا کون ہے کسٹمر؟ ارے بولو نا گاہک بھیجنے والا کون ہے؟ آج ہم کو پیسہ دینے والا کون ہے؟ اور وہی اللہ کو فجر کے ٹائم پہ خود سو گئے. بھائی میری باتیں سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر وہ ڈیزیبل آدمی کھڑے ہو جائے گا نا تو میرے اور آپ کو جواب دینا بہت بھاری ہو جائے گا. اس لیے آج سب لوگ ارادہ کرو, آپ لوگ بھی, ماں بہنیں سب لوگ ارادہ کرو. بولو کریں گے انشاءاللہ. کیا ارادہ کریں گے؟ پکا ارادہ, پہلا مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, نمبر دو دل میں صاف
کلین کلین, دل کلین ہوگا. اذا صلحت صلح الجسد کلو, ہمارے نبی نے فرماتے بدن میں گوشت کا لوتھڑا ہے وہ دل ہے, یہ صاف تو پورا بدن صاف. وَإِن فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّ, یہ بگڑ گیا نا تو پورا پورا بدن بگڑ گیا, اس لیے اس کو صاف کیا. اور یہ اپنے کو خود کو محنت کرنی ہے, کریں گے محنت کریں گے انشاءاللہ. اور دل کیسے صاف ہوگا بھائی, کپڑا گندا ہو جاتا ہے تو کیا کہتے ہیں واشنگ مشین صابن, دل گندا ہو گیا اللہ کا ذکر, اللہ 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 لا الہ بولو الا اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. قرآن پاک جتنا پڑھتے جاؤ گے یہ اتنا پیارا صفائی کرنے کا ذریعہ ہے. دل کو دل صاف ہو گیا پورا بدن پوتر ہو گیا, اور پوتر بدن جنت کے لائق ہو جاتا ہے. کریں گے بولو کریں گے انشاءاللہ. تیسری بات, جان نہیں دینا ہے اس وقت, آپ کو مال بھی نہیں دینا ہے, صرف کیا مانگ رہا ہوں آپ سے نماز, کیونکہ اللہ نے آپ کو لگڑا اللہ نے ہم کو معذور نہیں بنایا. اس لیے میرے جوانوں, بلکہ میں تو کبھی کبھی ہے نا بہت افسوس کرتا ہوں جب مسجدوں میں جاتا ہوں کہ ہمارے یہاں الحمدللہ کچھ بوڑھے لوگ بیچارے جو رکو نہیں کر سکتے سجدہ, صحیح میں وہ بوڑھے لوگ, کیونکہ ہمارے بھی پاؤں دکھتے کبھی کبھی, کبھی خیال آتا ہے کہ کتنا عجیب لگتا ہوگا کہ میں اپنا ماتھے کو اللہ کے سامنے جھکا نہیں سکتا, لیکن پھر بھی آتے ہیں مسجد میں, آتے کرسی پر بیٹھ جاتے ہیں اور نماز ادا کرتے ہیں اور جوان باہر گھومتا ہے. سوچو نا, اس بوڑھے کو تو اللہ کی فکر ہے کہ میں رکو نہیں کر سکتا, سجدہ نہیں کر سکتا, میں برابر مسجد تک آ نہیں سکتا, بیچارہ لکڑی کا سہارا لے کے دھیرے دھیرے آتا ہے مسجد میں, لکڑی کنارے رکھتا ہے, کرسی پر بیٹھتا ہے, اللہ کو کتنا پیار آتا ہوگا جب وہ رکو سجدہ کرتا ہوگا, اور کتنی لعنت برستی ہوگی اس پر جو اذان کی آواز سن کے اچھے پاؤں اچھے ہاتھ کے باوجود گھومتا پھرتا ہوگا. اور ایک بات بتاؤں, کتنے لوگ کہتے فجر میں آنکھ نہیں کھلتی, صحیح ہے بولو فجر میں, سچ بتانا اگر رات کو ہم کو معلوم ہے کہ وہ جگہ پہ جاؤں گا ایک پیٹی ملنے والی, رات کو دو ڈھائی تین بجے یہ کام میرا ہوگا تو ایک پیٹی کھڑی ہو جائے گی, بولو جائے گا کہ نہیں جائے گا, نہیں بولو ایمان سے بولو جائے گا کہ نہیں جائے گا. اس کے لیے الارم بھی رکھے گا, اس کے لیے بیوی کو بھی بولے گا, اس کے لیے بچے کو بھی بولے گا, اس کے لیے نیچے واچ مین کو بھی بولے گا, کسی اور کو بھی بولے گا کہ میرے موبائل پہ ذرا رنگ کر دینا. کیوں؟ کیونکہ وہ ایک لاکھ کی ویلیو ہے ہمارے پاس, ہمارے پاس ایک لاکھ کی ویلیو ہے, ہمارے دل میں نبی کی محبت کا کچھ بھی نہیں ہے, کچھ نہیں ہمارے دل میں نبی کی محبت کا. اس لیے میرے پیارو آج سے ارادہ کرتے ہو ان شاء اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اور بھائی ایک اعلان یہ کرنا ہے کہ بہت سارے ہمارے بھائی بہن مجھ سے بیعت ہے, اور کچھ لوگ بیعت ہونا چاہتے ہیں, فون آتے ہیں لیکن رسپانس نہیں ملتا ہے. یہ مجلس اسی لیے رکھی گئی ہے, ابھی تک ہمارے عمران بھائی یہاں پر بیٹھے, یہ عمران بھائی یہاں پر بیٹھے, اگر کسی کو بھی بیعت ہونا ہو یا کسی کو کوئی بھی سوال پوچھنا ہو یا کوئی بیعت ہو اور اس کو اپنے حالات بتانا ہو, وہ صرف عمران بھائی کو اپنا نام اور اپنا موبائل نمبر دے دے, ہم خود اس کو جب وقت ملے گا فون کریں گے, پوری تفصیل سے بات سنیں گے اور اس کو جواب دے دیں گے. اور اگر وہ کوئی بیعت ہونا چاہتا ہوگا مرد یا عورت, تو ان کو وقت بتا دیا جائے گا کہ کہاں پر بیعت ہونا ہے اور کس طرح پڑھ اور حجاب اور شرعی طریقے پر ہونا ہے. تو میں یہ اعلان کر رہا ہوں کہ جس کو بھی مجھ سے کام ہو ملاقات ہو, نمبر اپنا نمبر اپنا نام, اور کیونکہ ابھی گزشتہ مجلس میں جنید بھائی بہت سونے نمبر لکھا ہے, اب دو نمبر ایسے ہیں کہ میں برابر مہینے تک فون کرتا رہا سامنے سے جواب ہی نہیں آ رہا ہے, جواب ایسے نمبر بھائی کو دیتے. اچھا میں نے وہاں منع کیا تھا کہ نمبر پہ کوئی تعویذ کی بات نہیں کرے گا, کوئی عملیات کی بات. اب ایک جس ایک آدمی نے نمبر لکھایا فون کیا تو بتایا میرے گھر کو چیک کرنا ہے, یہاں میں گھر کو چیک کرنے کے واسطے نہیں بیٹھا ہوں, یہاں ہم کو اپنے دل کو چیک کرنا ہے. کب تک گھر چیک کرواؤ گے, کب تک گھر چیک کرواؤ گے, اور کب تک بھائی گھر میں خود اتنا بڑا ٹی وی نے ٹیوا لا کے رکھا ہے, شیطان تو خود گھر میں لا کے رکھا, میرے کو کہتا گھر چیک کرو, گھر میں بے چینی ہوتی ہے, گھر میں گھبراہٹ ہوتی ہے, ارے اللہ کا بندہ پھوڑ دے اس کو. قاری احمد علی کے آنے سے گھر میں کوئی پوتر کام نہیں ہوگا جب تک شیطان گھر میں رہے گا, اس لیے اللہ کرے کہ اللہ ہم کو صحیح سمجھنے کی توفیق. تو خیر ہمارے عمران بھائی عمران بیٹا یہاں پر بیٹھا ہوا ہے تو وہاں پہ. اچھا دوسری ایک بات میرے کو اعلان کرنا ہے کہ مجلس کے بہانے میں نے سوچا ایک دعا بھی مل جاوے اور ایک سنت طریقہ بھی ہمارا زندہ ہو جاوے. آج کل بہت سو کو تکلیف ہے آنکھوں کی,
ہے نا, کسی کے آنکھ کے نمبر بہت زیادہ ہوتے ہیں, باقاعدہ نمبر کو نکالنے کے واسطے 35-40 ہزار کا آپریشن ہوتا ہے. تو کسی کو آپ نے دیکھا ہوگا آنکھ میں موتی آ جاتا ہے, کسی کو آنکھ میں دھندلا نظر آتا ہے, جوانوں کو, کیونکہ اور یہ آنکھوں کی جو خرابی ہوئی ہے نا وہ ہمارے موبائل کے ریفلیکشن کی وجہ سے, ٹی وی کے ریفلیکشن کی وجہ سے. خیر لیکن جو ہوا سو ہوا, جن کو بھی آنکھ میں پریشانی ہو, ایک پیارے نبی کی دعا ہے پڑھتے جانے کا, ہاتھوں کو آنکھ پہ پھیرتے جانے کا. نبی کا وعدہ ہے تیری آنکھوں میں اللہ شفا دے گا. اور ایک بات یاد رکھنا, جہاں سارا میڈیکل فیل ہو جاتا ہے نا وہاں ہمارے نبی کی دعا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ دعا کا کارڈ بھی ہمارے پاس ہے انشاءاللہ, آپ جاؤ گے تو وہ کارڈ بھی آپ کو کن کو دیا ہے وہ کارڈ مل جائے گا, ماں شعیب بیٹے شعیب کو دیا ہے مل جائے گا, شعیب کے گھر پہ کھانا کھانے کو جانے کا. بہت زمانے کے بعد اس نے دعوت دی ہے. کیا ہے بھائی, بھائی تم سب کے اعلانات میرے پاس مت کرواؤ, تم بیانات رکھتے ہو رکھواتے جاؤ, اعلانات کرواتے جاؤ بھائی. ہاں بھائی عمران بھائی ذرا کھڑے ہو گئے سپاہی, ان کے سامنے جس کو بھی مجھ سے بات کرنی ہو تو ان کا رابطہ قائم ہو.